نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا نور قلوبنا بالايمان، واشرح صدورنا للاسلام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. آمين. قرآن حکیم کی آخری دس سورتوں کے بارے میں چند باتیں میں نے اس سے پہلے عرض کی تھیں، آج اس کے لیے ایک اصطلاح استعمال کر رہا ہوں کہ یہ اپنے مقام پر خود مکمل قرآن ہے، ایک منیچر قرآن، اور یہ قرآن مجید کا اعجاز ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی وہ ہدایت جو اپنے اس کلام مجید کے ذریعے سے نوع انسانی کے لیے نازل فرمائی ہے، یہ ہر طرح کے لوگوں کے لیے، عامیوں کے لیے بھی، خواص کے لیے بھی، جو تدبر قرآن کرنے والے ہیں، غور و فکر کرنے والے ہیں، تعلیم و تعلم قرآن کے لیے اپنی زندگی وقف کرنے والے ہیں، ان کے لیے ظاہر بات ہے پورا قرآن حکیم ان کے غور و فکر کی جو لانگاہ ہے. لیکن وہ عامی لوگ بھی ہیں جو شاید صرف چند صورتوں ہی کے مفہوم تک ان کی رسائی ہو سکے، اور وہ صورتیں ہوں بھی چھوٹی، پھر وہ صورتیں ایسی ہوں کہ جو اکثر و بیشتر نمازوں میں پڑھی جاتی ہیں، تو اپنی جگہ پر وہ صورتیں بھی اگر ہدایت قرآنی کا ایک مکمل مرقع بن جائے تو گویا کہ ایسے لوگوں کے لیے بھی ہدایت خداوندی جو ہے وہ ایک چھوٹے سے قرآن کے اندر جمع کر دی جائے، اور یہ ہے در حقیقت ان دس صورتوں کا معاملہ. اگرچہ صراحتاً تو یہ شاید کبھی کسی نے بات نہ کہی ہو، لیکن یہ کہ جو تعامل ہے امت کا ان دس صورتوں کے بارے میں وہ سب کے سامنے ہے. خاص طور پہ میں نے تذکرہ کیا تھا کہ تراویح کی نماز میں جہاں یا تو یہ کہ حفاظ کا بندوبست نہیں ہوتا، یا یہ کہ لوگ اپنے تساہل کی وجہ سے پورا قرآن مجید نہیں ختم کرتے، بہت سے عرب ممالک میں ایسا ہے، تو وہاں انہی دس صورتوں کے ساتھ دو مرتبہ دہرا کر تراویح جو ہے وہ پڑھی جاتی ہے. اور ہمارے ہاں بھی جب 27ویں کو قرآن مجید ختم ہو جاتا ہے، رمضان مبارک کی 27ویں شب کو، تو پھر بقیہ دو یا تین راتیں جو ہیں ان میں معمول انہی صورتوں کا ہوتا ہے کہ دو مرتبہ ان کو دہرا کر 20 رکعتوں میں ان کو پڑھ لیا جائے. میں تھوڑا سا آج اس میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ ان دس صورتوں میں سے 7 صورتوں کا موضوع ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس اعتبار سے کہ قرآن مجید کی تعلیم کا خلاصہ ایک اعتبار سے خود سیرت و شخصیت محمدی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول کے مطابق کان خلقہ القرآن، اور ویسے بھی بارہا میں نے توجہ دلائی ہے کہ قرآن مجید کو اگر ترتیب نزولی سے جمع کر دیا جائے تو وہ گویا کہ سیرت کی ایک کتاب بن جائے گی. سورہ توبہ کیا ہے؟ اکثر و بیشتر حصہ غزوہ تبوک پر مشتمل ہے، یا شروع میں فتح مکہ اور غزوہ حنین کا ذکر ہے. سورہ احزاب میں غزوہ احزاب ہے. سورہ آل عمران کا بہت بڑا حصہ، بلکہ اکثر کہہ سکتا ہوں اکثر حصہ، غزوہ احد سے متعلق ہے. اس طریقے سے
یہ سیرت ہی کے واقعات ہیں کہ جن کو ترتیب کیونکہ مصحف کی مختلف ہے اس لیے وہ حقیقت سامنے نہیں آتی. اگر ترتیب نزولی کے اعتبار سے آ جائے تو در حقیقت قرآن مجید خود بھی سیرت النبی کی کتاب بن جائے. اس پہلو سے سات سورتیں ہیں کہ جن کا تعلق جو ہے سیرت النبی سے, اور تین سورتیں جو آخری ہیں ان کا تعلق ہے قرآن مجید کی جو اصل تعلیم کا لب لباب ہے, خلاصہ ہے توحید. ان میں سے ایک سورت تو آپ کو معلوم ہے سورہ اخلاص, توحید کا سب سے بڑا خزانہ, ربع قرآن کے مساوی قرار دیا گیا. دوسری دو سورتوں میں بظاہر لفظ توحید کہیں نہیں آتا, لیکن یہ ہے کہ سورت الناس کا اگر تجزیہ کریں گے تو وہ بھی توحید کے ان تین پہلوؤں کی وضاحت پر مشتمل ہے کہ اپنی جگہ تو اللہ ایک ہے, اکیلا ہے, قل ہو اللہ احد, لیکن انسانوں کے ساتھ اس کا ربط جو ہے وہ تین اس کی شانوں کے ساتھ وابستہ ہے. وہ رب الناس ہے, ملک الناس ہے, الہ الناس ہے. گویا کہ یہ تین ہیں وہ حیثیتیں اللہ تعالیٰ کی کہ جن سے وہ توحید جو ہے عملی توحید مکمل ہوتی. بہرحال یہ بات میں جب اگلے درس میں انشاءاللہ یہ تین سورتیں ہم پڑھیں گے تو پھر تفصیل بیان کروں گا. اس وقت نوٹ کر لیں کہ جو چار سورتیں ہم پڑھ چکے ہیں, دو دو سورتوں کے دو جوڑے, اور تین سورتیں, ایک صحت سورہ ہے جو آج ہمیں پڑھنا ہے, اللہ کرے کہ ارادہ پورا ہو جائے اور ہم تینوں سورتوں کا مطالعہ مکمل کر لیں. ان میں ذرا ترتیب دیکھیے سیرت النبی کے اعتبار سے. سیرت کا سب سے پہلا مضمون یہی ہوتا ہے کہ حضور کی ولادت کہاں ہوئی, کب ہوئی. سورت الفیل اس سے متعلق ہے. عام الفیل حضور کا عام الولادہ ہے, اسی سال جس سال کے یہ واقعہ فیل ہوا اسی سال حضور کی ولادت باسعادت ہوئی. وہ بیت اللہ جس کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا خرق عادت کا معاملہ کیا, اتنا بڑا معجزہ کہ ہاتھیوں کو اور 60,000 کے لشکر کو بھرکس بنا دیا, اور صرف پرندوں کے چونچوں میں اور پنجوں میں جو کنکریاں تھیں ان کے ذریعے, وہ ہے آپ کا گویا کہ یوں سمجھئے کہ آپ کا مولد, ولادت کی جگہ, اور نمبر دو یہ کہ تقریباً 52 برس آپ کی حیات دنیاوی کے اسی شہر میں بیتے ہیں. گویا کہ دو صورتوں میں جو آ چکا ہے, لا اقسم بهذا البلد, اور پھر سورۃ التین میں وهذا البلد الامین, در حقیقت اسی کا ربط و تعلق ہے کہ جو سورۃ الفیل کے ساتھ ہے. آپ کا عام الولادہ ولادت کا سال عام الفیل, آپ کا مولد و مسکن 52 برس کی عمر تک وہ ہے مکہ مکرمہ. اچھا آپ دوسری سورت دیکھیے, وہ در حقیقت اس پس منظر کو بیان کر رہی ہے, مکے والوں کا کیا پس منظر تھا. سیرت میں بھی آپ دیکھیں گے یہی ترتیب ہوتی ہے, بیان کیا جاتا ہے کن حالات میں محمد الرسول اللہ کی بعثت ہوئی, کیا حالات تھے, وہ ماحول کیا تھا. دو اعتبارات سے دو صورتوں میں اس کا تذکرہ کیا. اصولی اعتبار سے یہ کہ چاہیے تو یہ تھا کہ یہ قریش اس گھر کی تعظیم کرتے, اس کی حرمت کو برقرار رکھتے, یہ توحید کا مرکز تھا, اس کو توحید ہی کا مرکز بنائے رکھتے. نماز کے قیام کے لیے ان کے جد امجد نے انہیں یہاں آباد کیا تھا, ربنا لیقیم الصلاۃ, اس نماز کے نظام کو قائم رکھتے اور مل جملہ اسی کی بندگی کرتے, اس میں کسی کو شریک نہ ٹھہراتے. انہوں نے اس کے برعکس کیا, لِإِلَافِ قُرَيْش إِلَافِهِمْ لَيْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. اچھا اب اس کے ساتھ یہ تو تھا ان کا دین ابراہیمی کا جو حشر انہوں نے کیا, لیکن ان کا اپنا اخلاق و کردار کا عالم کس درجے پستی میں جا چکا تھا. اَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَٰلِكَ الَّذِي يَدْعُو الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. خیر کا وجود نہیں رہا, خیر اگر ہے بھی کوئی نیکی بھلائی وہ بھی دکھاوے کی, ریاکاری کی. نماز بالکل ختم کر دی, اگر ہے بھی تو بالکل یہ کہ اس کی صورت بگاڑ دی, یہاں تک کہ وہ ننگا طواف ہو رہا ہے اور تالیاں بجائی جا رہی ہیں, سیٹیاں بجائی جا رہی ہیں نماز کی جگہ. کردار کی پستی کا یہ عالم ہے, یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین, یہ ان کے سرداروں کا حال. یہ در حقیقت سیرت ہی کے تو چیپٹرز ہیں. اس کے بعد پھر وہ سورہ مبارکہ نمودار ہوئی, حضور کا مقام کیا ہے, مرتبہ کیا ہے. اب جو بھی محاسن ہیں آپ کے کہ جو مختلف جگہوں پر قرآن مجید میں بارہا اور مختلف اندازوں میں پیرایوں میں بیان ہوئے, ایک لفظ کوثر میں انا اعطینا کل کوثر, کل خیر, کل حسنات, کل خیرات, کل بھلائیاں, اخلاق کی, عمل کی, کردار کی, تعلیم کی, فلسفے کی, عقائد کی, ہم نے سب کی سب آپ کو عطا کیا. یہ ہے آپ کا مقام مرتبہ, ایک لفظ. اسی صورت کے آخر میں اندازہ ہو گیا کہ کشاکش شروع ہو چکی ہے, حق و باطل میں تو ظاہر بات ہے کوئی آپس میں تعاون تو, ان میں تو تباین کی نسبت ہے, تضاد کی نسبت ہے, اس میں تو کشاکش.
چراغ مصطفی سے شرار بولا بھی، چنانچہ اس کا ذکر ہو گیا ابتر کے لفظ میں کہ حضور پر جس طریقے سے وہ تانے دیے جا رہے تھے، استہزاء ہو رہا تھا، اور خاص طور پر اولاد نرینہ چونکہ آپ کی زندہ نہیں رہی، پہلے حضرت قاسم کا انتقال ہو گیا، پھر اس کے بعد حضرت عبداللہ کا بھی انتقال ہو گیا، تو اس پر جو بھی انہوں نے ان کے اندر کا جو خبص باطن تھا جس طرح ان کی زبانوں پر آیا، یہ تو ابتر ہے، مقطوع ذکر ہے، یہ اب اس کا ذکر ہی کہیں نہیں ہوگا، اس کے جواب دے کر بات شروع کی گئی. اس کے بعد جو آج ہمیں سہ سورہ پڑھنا ہے، اس میں دیکھیے کہ قل یا ایھا الکافرون، یہ سورہ مبارکہ بعد میں تفصیل آئے گی، اس وقت تو میں صرف رب بیان کر رہا ہوں. یہ در حقیقت اس پس منظر میں کہ استہزاء ہے، تمسخر ہے، کشاکش ہے، تصادم ہے، لیکن اے محمد آپ کہہ دیجئے، ڈٹ کر کہہ دیجئے کہ میرے موقف میں تم کہیں کبھی کوئی لچک محسوس نہیں کر سکو. یہ بالکل وہی بات ہے جو بعد میں، پھر میں بعد میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ تو ابتدائی زمانے کی صورتیں ہیں، بعد میں جو آیا ہے فَإِذَٰلِكَ فَدْرُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ، کھڑے رہیے، ڈٹے رہیے اور ڈٹ کر کہیے، ان کی طرف سے مداہنت کی پیشکش ہو، یہ چاہے کہ کچھ لے دے کر معاملہ ہو جائے، کچھ گیو اینڈ ٹیک ہو جائے، کوئی مصالحت ہو جائے، آپ ڈٹ کر ان کو کورا جواب دے دیجئے کہ قطعاً کوئی امید نہ رکھو کسی مصالحت کی. حق اور باطل میں مصالحت کا کیا سوال ہے؟ اور اس کے بعد کی دو صورتیں در حقیقت پیشن گوئیاں ہیں اس بات کی کہ غلبہ دین ہو کر رہے گا، فتح بالآخر آپ کے قدم چومے گی، اللہ کی طرف سے نصرت آئے گی، آپ اپنے اس فرض منصبی سے جس کو کہتے ہیں کہ ٹو کم آؤٹ وتھ فلائنگ کلرز، آپ نہایت فتح مندی کے ساتھ اور پوری طریقے سے سرخرو ہو کر نکلیں گے، اگرچہ سختیاں آنی ہیں، اگرچہ مخالفتیں بھی آنی ہیں، اگرچہ بہت سے اپس اینڈ ڈاؤنز آئیں گے آپ کے لیے، آپ کے ساتھیوں کے لیے آزمائشیں آئیں گی، آپ کے صبر و ثبات کے امتحانات آئیں گے، آپ کے ساتھیوں کے استقلال کا قدم قدم پر امتحان ہوگا، لیکن بالآخر اذا جاء نصر اللہ والفتح، اذا جاء نصر اللہ والفتح، اسی کا عکس ہے جو سورہ لہب میں تب ٹوٹ چکے ہاتھ ابو لہب کے. یہ در حقیقت پیشن گوئیاں ہیں، اور ابو لہب چونکہ سردار ہے، بہت بڑا سردار، جو وہاں کعبے کی ہائرارکی تھی اس میں اس کا اونچا مقام تھا، رفادہ جو ہے خزانہ، وزیر خزانہ تھا وہ مکے کی، جو بھی چھوٹی سی حکومت تھی، اگرچہ وہی ایک حکومت تھی پورے عرب میں، اور تو کوئی حکومت تھی نہیں، اسے بھی اگرچہ ہم روایتی معنی میں حکومت نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک حکومت کا نظام تھا، اس کے شعبے تھے، مختلف منقسم تھے، اس کے عہدے تھے، تو وزیر خزانہ تھا وہ، لیکن یہ کہ اس کے ہاتھ ٹوٹ گئے، وہ ختم ہو گیا، ہلاک ہو گیا، حالانکہ اس کی ہلاکت تو جا کر مدنی دور میں ہوئی ہے، غلبہ دین تو ابھی آنا ہے بہت دیر کے بعد، لیکن یہ در حقیقت پیشن گوئیے ہیں کہ وہ جو تین آیات میں پوری صورت کو بھی بیان کرتا رہا ہوں، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، تو وہ تکبیر رب ہو کر رہے گی، اور ان دونوں صورتوں میں جو ربط ہے سورۃ النصر اور سورۃ اللہب میں، وہ سورہ بنی اسرائیل کی اس آیت کے حوالے سمجھ آ جائے گا، جاء الحق وزہق الباطل. جاء الحق کیا ہے؟ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، یہ ہے جاء الحق. وزہق وہ کیا ہے؟ تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنا عنہ ماله لہب وامرأته حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد. اب یہ سات صورتیں آپ نے اندازہ کیا کہ در حقیقت ان سات صورتوں کے کوزوں میں، میں ایک کوزہ نہیں کہہ رہا سات کوزے ہیں، لیکن یہ کہ یہ وہ جنت کے کوزے ہیں اللہ تعالیٰ کے عطا کردہ علم کے، حکمت کے، وہ رحیق مختوم ہے، اس میں پوری سیرت النبی کا گویا کہ خلاصہ آ گیا، اور در حقیقت سیرت النبی ہی خود قرآن مجید کی یوں ایک اعتبار سے کہہ سکتے ہیں کہ ہدایت کا لب لباب ہے. تو ان دس صورتوں کے بارے میں ایک تو اس اعتبار سے میں نے کہا کہ یہ مینیچر قرآن بن جاتا ہے کہ سات صورتوں میں سیرت النبی کا پورا بیان، اور تین صورتوں میں پھر وہ اساسی دعوت ہے دونوں پہلوؤں سے، قل هو الله احد الله الصمد، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس. اس پر تفصیل سے پھر اگلے میں ہوگا، لیکن یہ کہ ایک پہلو مینیچر قرآن ہونے کا ان دس صورتوں کا یہ ہے. دوسرا پہلو اور ہے جس کی طرف میری توجہ آج ہی جب میں غور کر رہا تھا آج کے درس کی تیاری کے ضمن میں، عجیب بات نظر آئی کہ ہمارے دین کی جو بنیادی اصطلاحات ہیں وہ سب کی سب ان صورتوں میں آ گئی. لفظ دین، دین کی ابتدائی اور لغوی جو اساس ہے وہ سورۃ المعون میں، قل ارایت الذی یکذب بالدین، اور اس کی تکمیلی سورت دین، لکم دینکم ولی دین، اور دین اللہ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورایت الناس یدخلون فی دین اللہ افواج. دین بہت بڑی بنیادی اصطلاح ہے قرآن حکیم، ان صورتوں کے اندر ابتدا تا انتہا اس کا پورا تذکرہ موجود. پھر عبادت،
فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، اور خاص طور پر سورہ کافرون میں جو اس لفظ کی تکرار ہوئی ہے، قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدتُّمْ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ. اسی طریقے سے الہ اور رب اور اسی کے ساتھ ملک، لیکن یہ کہ بنیادی اصطلاحات میں الہ اور رب ہے، لا الہ الا اللہ رب، یہ وہ بنیادی لفظ ہے جو قرآن مجید میں اکثر و بیشتر اللہ تعالیٰ کا تعارف اسی لفظ کے حوالے سے ہوا ہے، یہ میں بیان کر چکا ہوں. سورہ علق، اقرا بسم ربک الذی خلق، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، الحمدللہ رب العالمین. الہ وہ تو اللہ کا لفظ جو ہے، الہی پر اسلام داخل کر کے بنا ہے. تو یہ بڑی بنیادی اصطلاحات ہیں، عبادت، دین، رب، الہ، اور یہ چاروں ان صورتوں کے اندر آ گئی. گویا کہ حکمت قرآنی کا بھی پورا خزانہ ان صورتوں میں موجود ہے. اور بھی جو سورہ فلق کے ذمن میں آئے گا، جو حکمت اور فلسفہ قرآن کے اہم موضوعات ہیں، جو اس سے پہلے ہمارے ہاں زیر بحث آ چکے ہیں، لیکن یہ کہ وہاں اس کا ایک بہت بڑا، بہت مختصر لیکن یہ کہ بہت عظیم جو ہے وہ گلدستہ آ جائے گا. تو یہ چند باتیں تھیں جو آج میں کہنا چاہتا تھا بحثیت مجموعی ان 10 صورتوں کے بارے میں. اب آئیے توجہ کو مرتکز کیجئے کہ یہ 10 صورتیں دو دو صورتوں کے دو جوڑوں اور تین تین صورتوں پر مشتمل دو سہ سوروں پر مشتمل ہے. یہ الفاظ کافی حد تک جو ہے مانوس ہو چکے ہوں گے قرآن مجید کی صورتیں جوڑوں کی شکل میں. بعض جگہ ہم دیکھ کر آئے ہیں چار سورے ہیں، چار چار صورتیں جو ہیں ان کا ایک گروپ بنتا ہے، اور ان کے مابین ربط جو ہے وہ زیادہ اجاگر ہوتا ہے چاروں کو اگر جمع کر کے دیکھا جائے. اور پھر سہ سورے ہیں بہت سے. اس اعتبار سے میں چاہتا ہوں کہ آج پھر کچھ باتیں اس ضمن میں بھی بنیادی طور پر عرض کروں. قرآن مجید کی ترتیب کے ضمن میں میں سب سے زیادہ احسان مند ہوں، مرہون منت ہوں مولانا امین احسن اصلاحی صاحب کا. میں چاہتا ہوں کہ اسے بھی ریکارڈ پر لے آؤں تاکہ جہاں اختلاف ہوتا ہے وہ اختلاف بھی میں بیان کرتا ہوں، لیکن یہ کہ جو ان کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے اور جس سے میں نے استفادہ کیا ہے، بھرپور کیا ہے، جن میں بعض جگہوں پر مجھے ان سے اپلیکیشن میں اختلاف ہے، لیکن جہاں تک اصول کا تعلق ہے میں نے ان کی پوری بات کو صحیح سمجھا ہے، اختیار کیا اور اپنے پورے اس سلسلہ درس میں میں نے اس کو بنیاد بنایا. وہ بات کیا ہے؟ دیکھیں قرآن حکیم کی ترتیب میں ایک بات تو یہ جان لیجئے کہ دور نبوی اور دور صحابہ میں صرف تین لفظ جو ہے وہ معروف تھے، آیات، سورتیں، سور اور احزاب، یا جنہیں ہم منزلیں اب کہتے ہیں. یہ تقسیم تھی صرف. آیتیں ہیں، تین آیتوں والی صورتیں بھی ہیں اور پونے 300 آیات والی صورتیں بھی ہیں. تو آیات اور صورتیں یہ تو بالکل معروف لفظ ہے، قرآن کی بنیادی اصطلاح ہے. لیکن یہ کہ احزاب بھی یا منزلیں بھی، یہ دور نبوت میں اور دور صحابہ میں اس کا ذکر موجود ہے کہ قرآن حکیم کی 114 صورتیں 7 منزلوں یا 7 حزبوں یا احزاب میں منقسم ہیں. یہ احزاب تلاوت ہیں، تقریباً مساوی مساوی، برابر برابر، 7 حصوں میں قرآن مجید تقسیم کر دیا گیا تاکہ جو شخص ہمت کرے، جسے اللہ ہمت دے اور وہ ہر ہفتے قرآن مجید کی تلاوت مکمل کرے، جسے ہم ختم قرآن کہتے ہیں، ہر ہفتے اگر وہ ختم قرآن کرے تو ایک ایک منزل ایک ایک حصہ پڑھتا رہے ہر شب کو، اور ہفتے بھر میں اس کی تلاوت مکمل ہو جائے. یہ جو ہے یہ جیسا کہ میں نے عرض کیا چلا آ رہا، یہ قدیم تقسیم ہے، یہ 7 احزاب جن میں میں بارہا عرض کر چکا ہوں. پہلا حزب سورہ فاتحہ جو ہے وہ تو گویا کہ خود اپنی جگہ پر، والقرآن العظیم، اپنی جگہ ایک مکمل قرآن ہے. اس کے بعد سمجھئے کہ 3 صورتیں ہیں پہلے حزب میں، 5 پھر دوسرے میں، 7 تیسرے میں، 9 چوتھے میں، 11 پانچویں میں، 13 چھٹے میں، اور 13 5 65 یہ 7ویں میں. عجیب ترتیب ہے. ان احزاب میں صورتیں توڑی نہیں گئیں، مصنوعی بات نہیں ہوئی کہ صورتیں توڑ دو بالکل مساوی کر دو ان کو، نہیں. صورت کے تو معنی ہے، سور کے معنی فصیل، یہ فصیلیں نہیں توڑی جائیں گی، صورتیں انٹیکٹ رہیں گی. کوئی 4.25 پارے کا بن جائے حزب تو کیا ہے، کوئی اگر فرض کیجئے کہ 4 پارے کرے جائے تو کیا حرج ہے، ویسے تو بنتا ہے سمجھیے کہ تقریباً 4.5 پارے کا بننا چاہیے، لیکن کوئی زیادہ ہو جائے، کوئی 4.25 کا، کوئی 4 کا تو کوئی حرج نہیں، لیکن صورتوں کی فصیلیں نہیں ٹوٹنی چاہیے. 3 اور پھر ترتیب دیکھیے، 3 5 7 9 11 13 اور 65، یہ ہے صورتوں کی ترتیب، اور اس میں 7 حزب یا 7 منزلیں. یہاں تھوڑا سا میں ایڈ کر رہا ہوں، رکوعوں کی تقسیم بھی دور صحابہ کے بعد کی ہے، پاروں کی تقسیم بھی دور صحابہ کے بعد کی ہے، یہ دونوں تقسیمیں بعد کی ہیں. رکوعوں کی تقسیم میں بارہا عرض کر چکا ہوں کہ اس میں تو نظر آتا ہے کہ بڑی محنت کی گئی ہے، فصیلیں نہیں توڑی گئی صورتوں کی، صورتوں کو تقسیم کیا گیا،
اور اکثر وہ بیشتر شاذ کہیں ہوتا ہے انداز کے، اگر یہاں کی بجائے ایک آیت پہلے یا ایک آیت بعد اگر رکوع ہوتا تو بہتر تھا، لیکن معلوم ہوتا ہے پورے غور و فکر کے ساتھ یہ ترتیب قائم کی گئی. پاروں کے معاملے میں تو سرے سے یہ حساب نہیں رکھا گیا، بلکہ برابر برابر معلوم ہوتا ہے کوئی مصحف تھا کہ جس کے برابر برابر سات پر تقسیم کر کے صفحات جو ہیں اور ان میں سورتوں کی فصیلیں تک ٹوٹ گئیں. اب یہ تو ہے وہ معاملہ کہ جو اسلاف سے ہمارے ہاں چلا آ رہا ہے. مولانا فراہی رحمہ اللہ نے جو بھی نظام القرآن کا ایک تصور پیش کیا اور اس پر جو مزید اضافہ کیا ہے مولانا اصلاحی صاحب نے، اصول دیے ہوئے ہیں مولانا فراہی کے رحمہ اللہ، لیکن ان میں آگے بہت سی توسیع کی ہے، بہت آگے بڑھایا اس مضمون کو مولانا اصلاحی صاحب. ان میں سے تین چیزیں ہیں جن کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں. پہلا اصول انہوں نے یہ بیان کیا ہے کہ قرآن حکیم کے سات گروپ بنتے ہیں، وہ بھی سات ہی ہیں، لیکن وہ گروپ جو ہے وہ تلاوت کے گروپوں سے علیحدہ، اور ان کے اندر تو فرق جو ہے حجم کا وہ بہت زیادہ ہے. اصل بنیاد کیا ہے کہ ایک یا ایک سے زائد مکی صورتیں، اس کے بعد ایک یا ایک سے زائد مدنی صورتیں ایک گروپ، پھر ایک یا ایک سے زائد مکی صورتیں، پھر ایک یا ایک سے زائد مدنی صورتیں دوسرا گروپ. یہ مکیات و مدنیات کے ساتھ گروپ ہیں اور یہ بھی ساتھ بنتے ہیں. مولانا اصلاحی صاحب کا تو خیر فرمانا یہ ہے کہ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، تو اس میں سبعہ من المثانی سے مراد یہ ہے، گویا کہ سات قرآن ہیں اس ایک قرآن میں، اس لیے کہ مکی اور مدنی مل کر ایک قرآن کو پورا ہو جاتا ہے. تو سبعہ من المثانی جوڑے ہیں، سات سات جوڑے ہم نے دی، اور جوڑے کس اعتبار سے؟ مکی اور مدنی کے جوڑے. اب یہ بات تو بالکل صحیح ہے کہ قرآن حکیم میں ایسا نہیں ہے کہ پہلے ساری مکی صورتیں ہوں بعد میں ساری مدنی صورتیں ہوں، تو کوئی نہ کوئی حکمت تو ہے اس میں. اور ان کا کہنا یہ کہ حکمت یہ ہے کہ ہر گروپ کا ایک مرکزی مضمون ہے، ایک عمود ہے، ساری صورتیں اس کے ساتھ مربوط ہیں، اس مضمون کا ایک رخ آ جاتا ہے، جیسے ہم کہتے ہیں تصویر کے دو رخ، ایک رخ آ جاتا ہے اس گروپ کی مکی صورتوں میں، دوسرا رخ آ جاتا ہے اس گروپ کی مدنی صورتوں میں، مضمون مکمل ہو جاتا ہے. میں تفصیل سے بیان کرتا رہا ہوں کہ ان سات گروپوں کے اندر کیا عمود ہے. اس کے اندر بیان میں، تعبیر میں میرے اور اصلاحی صاحب کے مابین اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اصلا اس بات کو میں بتمام و کمال تسلیم کرتا ہوں، سوائے اس کے کہ اس آیت کا مفہوم میں یہ نہیں سمجھتا. اس آیت کا مفہوم تو جو سلف سے اور حدیث جو ہے ہمارے پاس جو مرفوع حدیث ہے اس کے حوالے سے معین ہو چکا ہے کہ سبع من المثانی سے مراد سورہ فاتحہ ہے، والقرآن العظیم سے مراد بھی سورہ فاتحہ ہے، لہذا اس میں میں ادھر سے ادھر جانے کو تیار نہیں. اس آیت کا مفہوم وہی ہوگا جو اس حدیث سے صحیح نے معین کر دیا. البتہ اپنی جگہ یہ مضمون صحیح ہے کہ قرآن حکیم میں مکی اور مدنی صورتوں کے ساتھ گروپ ہیں، پہلے مکیات بعد میں مدنیات. دوسری بات مولانا اصلاحی صاحب نے فرمائی کہ قرآن حکیم کی اکثر صورتیں جوڑوں کی شکل میں. وہ جوڑوں کا مطلب کیا ہے؟ دو دو صورتیں، اور جوڑے کی جو نسبت ہے، نسبت زوجیت، اس کے اندر دو رخ ہوتے ہیں. ہر نوع کا جوڑا جو ہوتا ہے وہ اس سے مشابہ بھی ہوتا ہے، مرد اور عورت دونوں انسان ہیں، مشابہ ہیں ایک دوسرے سے، لیکن یہ کہ جوڑے ہونے کے اعتبار سے جسمانی ساخت میں، نفسیاتی ساخت میں کچھ فرق ہے، لیکن فرق وہ ہے جو باہم ہم آہنگی پیدا کرنے والا فرق ہے، اور دونوں ہی کے امتزاج سے کوئی نتیجہ برآمد ہوتا. اسی طریقے سے تمام جوڑے جو ہیں وہ اسی نوعیت کے حامل ہیں، پہلو سے مشابہت، ایک پہلو سے فرق، لیکن فرق بھی در حقیقت کسی ایک مقصد کی تکمیل کو کرنے والا، کسی مقصد کو تکمیل تک پہنچانے والا، یہ نسبت زوجیت ہے. تو قرآن حکیم کی اکثر صورتیں جوڑوں کی شکل. تو میں عرض کر رہا تھا کہ نمایاں ترین جوڑے اول و آخر ہیں، الزہراوین دو نہایت تابناک صورتیں، دونوں الف لام میم سے شروع ہو رہی ہیں، اور اختتام پر المعوذتین دونوں صورتیں قل اعوذ قل اعوذ قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس، درمیان میں بھی بہت سے بہت نمایاں جوڑے. یا ایھا النبی لما تحرم ما احل اللہ لک، یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوہن لعدتہن، یا ایھا المزمل یا ایھا المدثر، بہت نمایاں. بعض جگہ تو اس انتہا تک بات ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ جوڑے کی شکل دینے کے لیے گویا کہ ایک ہی سورت کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا. اس کی دو مثالیں آ چکی ہیں، سورۃ الدحا سورۃ الانشراح، تقریباً ایک ہی سورت معلوم ہوتی ہے، ایک ہی مضمون تسلسل کے ساتھ. اسی لیے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما ان دونوں صورتوں کو درمیان میں آیت بسم اللہ کے بغیر ایک ہی رکعت میں پڑھتے تھے، لیکن جوڑا بنایا ہے اس کا وضحا علم نشرا. اسی طریقے سے یہ جو ہم نے جوڑا پڑھا ہے ابھی، یہ سورۃ الفیل اور سورۃ الالاف، یہ در حقیقت میں بیان کر چکا ہوں، یہ بھی بعض صحابہ اس کو پڑھتے تھے بغیر درمیان میں فصل کیے ہوئے، بغیر آیت بسم اللہ لائے ہوئے دونوں صورتوں کو ایک ایک رکعت. تو یہ اصول بھی میرے نزدیک مولانا اصلاحی صاحب نے جو بیان کیا ہے صد فیصد صحیح ہے. البتہ یہ کہ جوڑوں کی تعین میں اختلاف ہو سکتا،
بعض جگہوں پر میرے اور ان کے مابین جوڑوں کا تعین جو ہے اس میں اختلاف ہے، وہ میں ابھی بعد میں بیان کروں. یہ جان لیجئے کہ اس میں ایک ہوتا ہے اصول، ایک ہے اس اصول کی اپلیکیشن کا معاملہ. اصول ایک ہے لیکن اس کو جب آپ اپلائی کرتے ہیں تو اس میں اختلاف ہو سکتا ہے. اصول کی حد تک میں اسے تسلیم کرتا ہوں کہ قرآن حکیم کی اکثر و بیشتر صورتیں جوڑوں کی شکل میں. لیکن اب تیسری چیز ہے کہ مولانا اصلاحی صاحب نے بھی دیکھا اور میں نے بھی اس کو مانا کہ بعض صورتیں بالکل منفرد مزاج کی ہیں، ان کا کوئی جوڑا نہیں ہے. مثلا سورہ فاتحہ ہے، سورہ فاتحہ کا جوڑا کہاں بنے گا؟ وہ تو اتنی مکمل ہے، اتنی بھرپور ہے، اتنی پروفاؤنڈ ہے، اس کا جوڑا پورا قرآن بھی قرار دیا جا سکتا ہے. اس کا جوڑا جو ہے چار مدنی صورتیں، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء، سورہ مائدہ کو بھی قرار دیا جا سکتا ہے. اور ایک اور بات ہے جس کی طرف میرا ذہن منتقل ہوا ہے، وہ اگلے درس میں آئے گی، اس کا ایک جوڑا اور بھی بنتا ہے. لیکن جس جگہ مصحف میں ہے وہ منفرد ہے، ترتیب مصحف میں منفرد ہے. جوڑا تو آگے شروع ہو رہا ہے، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، الزہراوین، سورہ فاتحہ تو منفرد ہے. اسی طریقے سے اور بہت سے مقامات پر صورتیں منفرد ہیں. اصولاً تو میرا اتفاق ہے.